مقبوضہ کشمیر کے مظلوموں کے ساتھ اظہار یکجہتی، اسلام آباد کے ڈی چوک پر بڑا احتجاج، انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنائی گئی، وزیر اعظم بھی شریک، خطاب میں کہا کشمیریوں کے دل سے موت کا خوف نکل چکا ہے، کرفیو اٹھتے ہی لاکھوں کشمیری گھروں سے نکلیں گے، پاکستانی قوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے، کشمیر کے لوگوں کے لیے کوششیں کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ پوری طرح سپورٹ کرتے ہیں اور اپنا ہی موقع سمجھتے ہیں۔ پارٹی فیصلہ نہ کر سکی لیکن نواز شریف نے اپنا فیصلہ سنا دیا، سابق وزیر اعظم کا مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کی حمایت کا اعلان، کہا شہباز شریف کو خط لکھ کر سب سمجھا دیا، ماضی میں بھی جے یو آئی سربراہ کا موقف درست قرار، بولے الیکشن کے بعد اسمبلیوں سے مستعفی ہو جانا چاہیے تھا۔ مولانا صاحب نے الیکشنوں کے فوراً بعد جو ہے کہ آپ استعفے دیں اسمبلیوں سے، انہوں نے کہا تھا جی کہ ہم احتجاج کریں، اس وقت ہم نے ان کو قائل کیا کہ نہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بات میں اس وقت وزن تھا۔ نواز شریف نے شہباز شریف کو خط میں کیا لکھا، مدرجات سامنے آ گئے، چھوٹے بھائی کو آزادی مارچ میں شرکت کی ہدایت، لکھا مولانا فضل الرحمان کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے، ہمیں قوم کی آزادی کے لیے باہر آنا ہوگا، والد میاں شریف کی نصیحت پر ہم سب کو عمل کرنا ہے، میں اپنے موقف پر قائم ہوں اور اب میرا یہی مقصد ہے۔ انہوں نے اپنا پورا پروگرام لکھ کے حسین نواز شریف کو بھیج دیا اور اس کے بعد ایک ایک لمبے کی گائیڈنس جو ہے وہ حسین نواز شریف خود جو ہے ٹی وی کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے مولانا کے ساتھ وہ رابطے میں رہیں گے اور بتائیں گے کہ میرے والد کی کیا کیا ہدایات تھی۔ کیا شریف برادران میں پھوٹ پڑ گئی، کیا نون لیگ سے مائنر شہباز ہو گیا، کیپٹن اٹیچ صفدر نے بڑی خبر دے دی، بتایا نواز شریف نے تمام ہدایات حسین نواز کو بھیج دی، اب وہ لندن سے بیٹھ کر پارٹی کی رہنمائی کریں گے، یہ بھی کہا شہباز شریف ٹائم بم ہے، وقت آنے پر چل پڑیں گے۔ شہباز شریف صاحب کے بغیر یہ تحریک جو ہے کامیاب نہیں ہوگی، شہباز شریف صاحب وہ قابل احترام بھائی ہیں جو نواز شریف صاحب کے کہنے پہ قسم خدا کی کنویں میں بھی چھلانگ لگا سکتے ہیں، آپ لوگ شہباز شریف صاحب کو انڈر اسٹیمیٹ نہ کریں، وقت آنے پہ وہ بھی ٹائم بم ہے، وہ بھی چل پڑیں گے۔ یہ چھوٹی ذہنیت کا نالائق، نااہل اور سلیکٹڈ وزیر اعظم آج کوٹ لکھ پت میں جیل میں بند۔ اور مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کی زبان پھسل گئی، احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں اپنے ہی قائد کو چھوٹی ذہنیت کا قرار دے دیا، تنقید وزیر اعظم عمران خان پر کرنی تھی، نشانے پر نواز شریف آ گئے۔